میں اپنے نقش بنا لوں تو پھر نکلتے ہیں، ذرا وجود میں آ لوں تو پھر نکلتے ہیں۔ بہت اڑائے ہے یہ خاک چار سو میری، گماں کی خاک اڑا لوں تو پھر نکلتے ہیں۔ میں اپنے کرب کا اعلان کرنے والا ہوں، میں کھل کے شور مچا لوں تو پھر نکلتے ہیں۔ مجھے تمام غموں سے بچھڑ کے جانا ہے، انہیں گلے سے لگا لوں تو پھر نکلتے ہیں۔ اس ایک روگ نے چھینا ہے زندگی کا سکون، ذرا یہ بھوک چرا لوں تو پھر نکلتے ہیں۔ میں ترک خواہش دنیا اٹھائے پھرتا ہوں، ذرا یہ لاش دبا لوں تو پھر نکلتے ہیں۔ جنوں کی راہ پہ اب عشق چل پڑا تنویر، جنوں کے ہوش اڑا لوں تو پھر نکلتے ہیں۔ میں کھل کے شور مچا لوں تو پھر نکلتے ہیں۔ کشتی تیرا نصیب چمکدار کر دیا، کشتی تیرا نصیب چمکدار کر دیا، اس پار کے تھپیڑوں نے اس پار کر دیا۔ افواہ تھی کہ میری طبیعت خراب ہے، افواہ تھی کہ میری طبیعت خراب ہے، لوگوں نے پوچھ پوچھ کے بیمار کر دیا۔ راتوں کو چاندنی کے بھروسے نہ چھوڑنا، راتوں کو چاندنی کے بھروسے نہ چھوڑنا، سورج نے جگنوؤں کو خبردار کر دیا۔ رک رک کے لوگ دیکھ رہے ہیں میری طرف، رک رک کے لوگ دیکھ رہے ہیں میری طرف، تم نے ذرا سی بات کو اخبار کر دیا۔ اس بار ایک اور بھی دیوار گر گئی، اس بار ایک اور بھی دیوار گر گئی، بارش نے میرے گھر کو ہوادار کر دیا۔ بولا تھا سچ تو زہر پلایا گیا مجھے، بولا تھا سچ تو زہر پلایا گیا مجھے، اچھائیوں نے مجھ کو گناہ گار کر دیا۔ 2 گز سہی مگر یہ میری ملکیت تو ہے، 2 گز سہی مگر یہ میری ملکیت تو ہے، اے موت تو نے مجھ کو زمیندار کر دیا، اے موت تو نے مجھ کو زمیندار کر دیا۔ کشتی تیرا نصیب چمکدار کر دیا، اس پار کے تھپیڑوں نے اس پار کر دیا، اس پار کے تھپیڑوں نے اس پار کر دیا۔ مجھ سے تیری تمنا کا الزام ثابت نہ ہوتا تو سب ٹھیک تھا۔ زمانہ تیری روشنی کے تسلسل کی قسمیں اٹھاتا ہے، اور میں تیرے ساتھ رہ کے بھی تاریکیوں کے تنازع میں مارا گیا۔ مجھ سے نظر کرم کر مخاطب ہو مجھ سے، مجھے یہ بتا میں تیرا کون ہوں۔ اس تعلق کی کیاری اگتے ہوئے پھول کو نام دے، مجھ کو تیری محبت میں شک تو نہیں، پر میرے نام سے تیرے سینے میں رکھی ہوئی اینٹ دھڑکے تو مانوں۔ تب تک میں تیری خاموشی سے یوں ہی اپنی مرضی کے مطلب نکالوں گا، مجھ کو آواز دے چاہے وہ میرے حق میں بری ہو۔ تیری آواز سننے کی خواہش میں کانوں کے پردے کیے جا رہے ہیں،
क्या जी चाहे बोलना, तेरे होठों पे मकड़ी के जालों के जमने का दुख तो बहरहाल, तेरे होठों पे मकड़ी के जालों के जमने का दुख तो बहरहाल मुझको हमेशा रहेगा। तूने चुप भी अगर साथ हुई थी तो इजहार ही क्यों किया था? ये तो ऐसे है बचपन में जैसे कहीं खेलते खेलते कोई किसी को स्टैचू कहे और फिर उम्र भर उसको बोलना। अब मोहब्बत का सबब वहशत है, वरना हसरत तो मिटा दी गई। मोहब्बत का सबब वहशत है, वरना हसरत तो मिटा दी गई है। दिल में वो क्यों उतर नहीं जाता, दिल में वो क्यों उतर नहीं जाता जो मुझे छोड़ कर नहीं जाता। उंगलियां फेर मेरे बालों में, ये मेरा दर्द सर नहीं जाता। इश्क इतना भी क्या जरूरी है, कोई बेइश्क मर नहीं जाता। इश्क इतना भी क्या जरूरी है, कोई बेइश्क मर नहीं जाता। देखो देखो उसका हिज्र निभाना पड़ता है, वो जैसा चाहे हो जाना पड़ता है। देखो उसका हिज्र निभाना पड़ता है, वो जैसा चाहे हो जाना पड़ता है। सुनते कब हैं लोग हमें बस देखते हैं, सुनते कब हैं लोग हमें बस देखते हैं। चेहरे को आवाज बनाना पड़ता है, इसका मतलब सब अंधे और बहरे हैं होने का एहसास दिलाना पड़ता है। इसका मतलब सब अंधे और बहरे हैं होने का एहसास दिलाना पड़ता है। सामना हूरो परी ने न किया है न करे, अक्स तेरा ही मगर तेरे मुकाबिल आए। बेखुदी बेसबब नहीं गालिब, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। दर्द दोज़ख भी लुत्फ़ जन्नत भी, दर्द दोज़ख भी लुत्फ़ जन्नत भी। हाय क्या चीज है गालिब मोहब्बत भी। जाते हुए कहते हो कयामत को मिलेंगे, क्या खूब कयामत का है गोया कोई दिन और। होगा कोई ऐसा भी कि गालिब को न जाने, शायर तो वो अच्छा है पर बदनाम बहुत है। हुई मुद्दत के गालिब मर गया पर याद आता है, हुई मुद्दत के गालिब मर गया पर याद आता है। वो हर एक बात पे कहना कि यूं होता तो क्या होता। जिंदगी अपनी जब इस शक्ल में गुजरी गालिब, हम भी क्या याद करेंगे कि खुदा रखते थे। अर्ज़े न्याज़े इश्क के काबिल नहीं रहा, जिस दिल पे नाज था मुझे वो दिल नहीं रहा। हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां और। हैरान हूं तुमको मस्जिद में देख के गालिब, ऐसा भी क्या हुआ कि खुदा याद आ गया। ये मसाइले तसव्वुफ, ये तेरा बयान गालिब। तुझे हम वली समझते जो ना बादखार होता। कासिद के आते आते खत एक और लिख रखूं, मैं जानता हूं जो वो लिखेंगे जवाब में। तंगिए दिल का गिला क्या, ये वो काफिर दिल है। तंगिए दिल का गिला क्या, ये वो काफिर दिल है कि अगर तंग ना होता तो परेशान होता। कब वो सुनता है कहानी मेरी और फिर वो भी ज़बानी मेरी। बनाकर फकीरों का हम बेस गालिब, तमाशाए अहले करम देखते हैं। पाता हूं उससे दाद कुछ अपने कलाम की,
روح القدس اگرچہ میرا ہم زبان نہیں، مہرباں ہو کے بلا لو مجھے چاہو جس وقت، میں گیا وقت نہیں ہوں کہ پھر آ بھی نہ سکوں۔ اعتبار عشق کی خانہ خرابی دیکھنا، اعتبار عشق کی خانہ خرابی دیکھنا، غیر نیکی آہ لیکن وہ خفا مجھ پر ہوا، کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ کبھی جو یاد بھی آتا ہوں میں تو کہتے ہیں کہ آج بزم میں کچھ فتنہ و فساد نہیں، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔